إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عزوجل کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی حمد مشتبہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگو اور بھائیو، آج بتاریخ 9 جون 2023 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کی خدمت میں جس موضوع پر قرآن و سنت کی روشنی میں چند گزارشات لے کر کے حاضر ہوا ہوں، وہ بڑا ہی اہم اور بہت ہی مفید اور بہت ہی ضروری موضوع ہے، بہت ہی ضروری پیغام ہے، بہت ہی ضروری میسج ہے، جس کا عنوان میں نے اسلام کا پیغام دیا ہے. اسلام کا پیغام دنیا والوں کے نام، انسانیت کے نام. اسلام جو اس کائنات کے پیدا کرنے والے خالق و مولا کا پسندیدہ دین ہے. اسلام جو اللہ تبارک و تعالی جسے ہم کہتے ہیں اس کا محبوب، اور جب سے یہ کائنات بنی ہے، جب سے یہ دنیا بنی ہے، جب سے یہ چاند ہیں، سورج ہیں، ستارے ہیں،
جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام سب چیزوں کو بنایا ہے، اس پوری کائنات کو، پوری سرشتی کی تخلیق کی ہے، اسی وقت سے لے کر آج تک اور قیامت تک، آخری دن تک، یہ اسلام ہے جو قائم ہے، دائم ہے، رہے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. جب تک یہ دھرتی ہے، یہ آکاش ہے، یہ سورج ہے، چاند ہے، اسلام تب تک قائم و دائم رہے گا. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کا پسندیدہ دین اسلام ہے. جب یہ پوری دنیا تیار ہو گئی، بن گئی، سب سے پہلا انسان اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ہاتھ سے بنایا. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا وَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ. اللہ تعالی نے جب انسان کو پیدا کرنا چاہا تو فرشتوں سے پوچھا کہ میں ایک ایسا انسان، میں ایک نائب بنانا چاہتا ہوں اس دنیا کے اندر، ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں اس دنیا کے اندر، جو اس دنیا کو چلائے، اس دنیا کے نظم اور ضبط، اس کی تعمیر، ترقی، اس کے ایجاد، اس کے اندر اچھائیوں کو پھیلانے والا ہو، برائیوں کو مٹانے والا ہو. تو فرشتوں نے کہا تجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، ایسے انسان کو بنائے گا، ایسی چیز بنائے گا پاک پروردگار جو دنیا کے اندر فتن و فساد پیدا کریں گے، ایک دوسرے کا خون بہائیں گے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. بے شک وہی اللہ الغیوب ہے، وہی اللہ الغیوب ہے، وہی سینوں کے رازوں کو، بھیدوں کو جاننے والا ہے، وہی اول، وہی آخر ہے، وہی سب کچھ جاننے والا، اسی وہی سب کا مالک ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اس دنیا کے اندر پیدا فرمایا اور اس کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے پاک پروردگار نے اسلام نظام دیا، اسلام سسٹم دیا، اسلام کا قانون دیا، اور حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے جنت سے نکال کر اس دنیا کے اندر بھیجا. حضرت آدم کہاں آئے، کس زمین پر آئے، کس دھرتی پر سب سے پہلے آئے، یہ الگ چیز ہے. کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، لیکن مستدرک حاکم کی روایت، ایک روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے بھارت کی دھرتی پر بھیجا گیا، جو متحدہ بھارت تھا، متحدہ ہندوستان تھا. کہتے روایت ہے، واللہ اعلم بالصواب. المهم جہاں کہیں بھی آئے ہوں، وہ اگر لے کر آئے تو ان کا دین کون سا دین تھا؟ پہلے انسان کا دین کون سا دین تھا؟ اسلام تھا. اسلام کہتے کس کو ہیں؟ اسلام کا مطلب کیا ہے؟ اسلام کے دو معنی ہیں. ایک معنی تو اس کے سلامتی کا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں السلام علیکم، تمہارے اوپر سلامتی ہو، امن و شانتی کے ساتھ زندگی گزارو، امن و راحت ہو تمہارے اوپر، اللہ کی رحمت نازل ہو. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، اللہ کی برکتیں تمہارے اوپر. تو ایک میننگ، ایک اس کا معنی، ایک عرض تو اس کا یہ ہے اسلام کا، کہ سلامتی والا، سلامت، امن و سلامتی، امن و راحت والا دین. اور دوسرا معنی ہے استسلام. اسلام کا دوسرا معنی ہے خود سپردگی، آتم سمپرنگی اس کو کہتے ہیں، خود کو کسی کے حوالے کر دینا، لغت اور ڈکشنری کے اندر، اور فارسی کے اندر خلادہ در گردن نہادن، اپنے گردن میں کسی کی غلامی کا پٹا ڈالنا، یہ ہے اسلام کا معنی. دوسرا خود کو سونپ دینا، یعنی اسلام کا معنی ایک تو یہ خود کو سونپ دینا، اور قرآن کی زبان میں کہہ لیں ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اسلام کا معنی یہ ہے کہ ہماری روز، ہماری زندگی، ہمارا مرنا، ہمارا جینا، ہمارا کھانا، ہمارا پینا، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، ہمارا سونا، ہمارا جاگنا، ہماری نمازیں، ہماری عبادتیں، ہمارا روزہ، ہمارا حج، ہماری زکات، سب کچھ کس کے لیے؟ للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے. جس کا یہ عقیدہ ہو، جس کا یہ دماغ ہو، جس کا یہ دل ہو، وہ مسلمان ہوتا ہے، وہ فرما بردار ہوتا ہے. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مسلمون، تمہیں موت اسی شکل میں آنی چاہیے کہ تم اس اللہ کے فرما بردار ہو. عرب
کی دھرتی پر، عرب کی سرزمین پر، اس اونٹنی کو ناقۃ مسلمہ، اسی سے یہ اسلام ہے، ناقۃ المسلمہ، اس فرما بردار اونٹنی کو کہا جاتا تھا، اس اونٹنی کو کہا جاتا تھا جس اونٹنی کی ناک میں نکیل پڑی ہوئی ہو، مہار پڑی ہوئی. ہم بھی اپنے گائےوں کو، بیلوں کو، بھینسوں کو نکیل لگاتے ہیں، گھوڑوں کو بھی نکیل لگاتے ہیں. تو جس کی ناک میں نکیل پڑی ہوئی ہوتی تھی اس کو عرب کہتے تھے الناقۃ المسلمہ، یعنی فرما بردار اونٹنی. مالک جہاں چاہتا تھا بٹھاتا تھا، جہاں چاہتا تھا کھڑا کر، جب چاہتا تھا چلاتا تھا، جب چاہتا تھا بوجھ لاتا تھا، جب چاہتا تھا بٹھاتا تھا، وہ نکیل اس کے ہاتھ میں ہوتی تھی. اس لیے اس اونٹنی کو، اسی طرح سے اس انسان کو مسلمان کہتے ہیں جو اپنی مرضی کا مالک نہیں ہوتا، جس کی سوچ، جس کی فکر، جس کی طبیعت، جس کا مزاج، جس کا چلنا پھرنا سب کچھ اللہ وحدہ لا شریک کا وہ غلام ہوتا ہے، اللہ رب العزت کا فرما بردار ہوتا ہے، مطیع ہوتا ہے، اس کو مسلمان کہا جاتا ہے. جس کے دل پر، جس کی آنکھوں پر، جس کی زبانوں پر، جس کے ہاتھوں اور جس کے پیروں پر، جس کی ہر چیز پر کس کی حکمرانی ہوتی ہے؟ آسمان والے مولا کی، رب کی، پروردگار کی، جس نے اس کو پیدا کیا ہے اس کی حکمرانی ہوتی ہے. ایسے شخص کو مسلمان کہتے ہیں. اسلام کا پیغام یہی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو مکمل، یہ ایمان والوں سے، یہ ایمان والوں سے مطالبہ ہے جو ایمان لائیں کہ ٹوٹل مکمل طریقے سے اسلام میں داخل ہو جاؤ، آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں. کہ پڑھیے نماز تو وضو گنگو جمن سے ہو، راضی رہے خدا تو برہمن کو غم نہ ہو، نہ، مکمل اسلام، مجھے مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ، تمہاری شادی، تمہارا بیاہ، تمہارا کھانا، تمہارا پینا، تمہاری بیوی، تمہارے بچے، تمہاری تجارت، تمہارا معاش، سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تابع ہو، فرما بردار اسی نظام، اسی سسٹم سے جس سے یہ کائنات چل رہی ہے. یہ ہے مسلمان. صرف نام رکھ لینے سے، عبداللہ، عبدالرحمن، عبدالعزیز، صرف نام رکھ لینے سے ذاکر، شاکر، یہ مسلمان نہیں ہوتا آدمی. آج بھی بہت سارے لوگ جو ہے مسلمان ہوتے ہیں، کوئی لڑکی کے چکر میں مسلمان ہوتا ہے، کوئی دولت کے چکر میں ہوتا ہے، کوئی مال کے چکر میں ہوتا ہے، کوئی حسن و جمال کے چکر میں ہوتا ہے، کوئی نوکری کے چکر میں ہوتا ہے، کوئی چھوکری کے چکر میں ہوتا ہے، سب اپنے اپنے مطلب سے مسلمان ہوتے ہیں. اور جب بہکنا، جب چھوڑنا ہوتا ہے، بدنام کرنا ہوتا ہے تو کہتے ہیں جی ہمیں زبردستی مسلمان بنایا گیا. یاد رکھو اسلام کا پیغام کیا ہے؟ اسلام کا پیغام یہ ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی. اسلام کے اندر کوئی زور زبردستی نہیں. کسی کو زور زبردستی سے کلمہ پڑھاؤ گے وہ مسلمان ہو سکتا؟ اقرار باللسان الایمان، اقرار باللسان اور تصدیق بالقلب، زبان سے اقرار ہو اور دل سے، دل جو ہے اس کی صداقت اور اس کی سچائی کی گواہی بھی دیتا ہو، وہ عمل سے اس کا اظہار، عمل سے اس کا اظہار ہو، پتہ چلے کہ ہاں یہ مسلمان ہے، پتہ چلے کہ یہ مسلمان ہے، عمل سے اس کا اظہار ہونا چاہیے. یہ تین شرطیں ہیں اس کے لیے. کیا؟ زبان سے اقرار ہو اور دل سے اس کی تصدیق ہو اور عمل سے اس کا اظہار ہونا چاہیے. تو اسلام کا پیغام سب سے پہلا ہے. اسلام کا پیغام یہ ہے کہ کوئی زور زبردستی کسی کی محبت میں، کسی کی لالچ میں، کسی کی حرص میں، کسی کی طمع میں، کسی کی دولت میں، لا، انما الاعمال بالنیات. اعمال کا دار و مدار کس پر ہے؟ تمہاری نیت پر ہے، تمہارا دل گواہی دینا چاہیے. فمن کانت ہجرتہ الی دنیا جس کی نیت دنیا کو حاصل کرنا ہو تو اس کی نیت وہی ہے جس کی طرف اس نے ہجرت کی ہے، جس کی طرف اس نے چھوڑا، دنیا ہی ملے گی اس کو. تو عزیزان گرامی قدر، یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، مسلمان صرف زبان سے ٹوپی لگا لیا اسی سے مسلمان نہیں ہوتا، زبان اپنا نام رکھ لیا عبدالرحمن عبداللہ، نہ. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے کہ یہ بندہ خفا، یہ بندہ خفا سارے جہاں سے میرے لیے،
میری وجہ سے اس نے ساری دنیا کا انکار کیا تھا، تو صحیح طور پر مسلمان. تو اسلام کا بہرحال یہ ہے اسلام کی ڈیفینیشن، اور یہ ہے مسلمان کی تعریف کہ مسلمان ہر ایک کو نہیں، مسلمان مسلمان ہر ایک کلمہ پڑھ لیا ٹھیک ہے مسلمان ہے، لیکن اللہ جانتا ہے کہ وہ حقیقی طور پر ہے. نمبر ایک یاد رکھو، آج دنیا کے اندر یہ بدنام کیا جاتا ہے، مشہور کیا جاتا ہے کہ مسلمان جو ہے لب جہاد کرتے، لب جہاد پتہ نہیں کیا کیا آج کل چل رہا ہے، لب جہاد، فوڈ جہاد، لینڈ جہاد، پتہ نہیں کون کون سا جہاد لوگوں نے ایجاد کیا ہے. اپنے گھر کو سنبھالنا ہوتا نہیں، دوسروں کو گھروں میں جھانکنا بہت آتا ہے لوگوں. اللہ ہدایت عطا فرمائے. اور مسلمانوں، اے میرے نوجوان بہنوں اور بھائیوں، مسلمان کی شادیاں مسلمانوں ہی سے ہو سکتی ہیں، کسی غیر مسلم سے مسلمان کی شادی ہو سکتی؟ بولو، کسی مسلمان لڑکی کی شادی کسی مسلمان ہی سے ہو سکتی ہے؟ کسی غیر مسلم سے ہو سکتی؟ اور اسی طرح کسی مسلمان منڈے کی شادی مسلمان منڈی سے ہی ہو سکتی ہے؟ غیر سے شادی کرنا، غیر سے شادی ہو سکتی؟ وہ شادی نہیں، وہ زناکاری ہے، وہ بدکاری ہے، وہ حیا باختگی ہے، وہ بے حیائی ہے، وہ بے شرمی ہے، وہ شادی نہیں ہے. تم نے ناٹک بنایا ہوا اسلام کو، تمہاری مرضی سے جیسے جاؤ گے اسلام کو چڑھاؤ گے. نہ، اسلام کو چلانے والا صرف ایک ہے، وہ ہے اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ. خیر، اس لیے تم نے ہمارے اپنے کرتوتوں سے، ہم نے اپنے کردار اور بیڈ کیریکٹر سے ہم نے اسلام کو رسوا کرنے کی کوشش کی ہے، ذلیل کرنے کی کوشش کی ہے. ہم اپنے معاشرے کے اندر، ہر زندگی کے اندر، مختلف پورے مسلمان پوری دنیا کے اندر رہ رہے ہیں. ارے یہ تو اسلام کی خوبی ہے، یہ اسلام کا حسن ہے، یہ اسلام کا جمال ہے، یہ اسلام کا بہترین سسٹم ہے، یہ اسلام کے امن و سلامتی والا دین ہے. اس وجہ سے پوری دنیا اسلام میں داخل ہو رہی ہے، اور آج جو چیمی گوئیاں ہی آج ہی نہیں ہو رہی ہیں، شروع سے ہو رہی ہیں. شیطان کو مسلمان سے، اسلام سے دشمنی تھی. حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے مسلمان تھے. سب سے پہلے مسلمان کون تھے؟ حضرت، اور مسلمان کی اولاد مسلمان ہی تو ہوتی ہے. ایک شریف باپ کی اولاد شریف ہی ہوتی ہے، اللہ ایک ہی آگے جا کر کے وہ بدکار ہو جائے، بری ہو جائے، شرابی ہو جائے، زانی ہو جائے. پہلا انسان جو اس سنسار کے اندر، اس دنیا کے اندر آیا تھا، وہ مسلمان تھا. یہ زمین، یہ آسمان، یہ چاند، یہ سورج، یہ سب کچھ مسلمان ہے، یہ سب مسلمان ہے، کیونکہ سب اللہ کے فرما بردار ہیں. ابھی میں نے بتایا مسلمان کہتے کس کو ہیں، جو فرما بردار. یہ سورج آپ کی مرضی سے آتا اور جاتا ہے؟ بولیے. یہ چاند آپ کی مرضی سے نکلتا ہے؟ یہ سردی اور گرمی کا موسم اپنی مرضی سے آتے اور جاتا ہے؟ آپ کی مرضی سے آتے جاتے ہیں. اما آپ کی آنکھ پر، آپ کے چہرے پر جو آپ کے اعضا ہیں، وہ بھی آپ کے نہیں ہیں حضرت. یہ آنکھ جب چاہے روشنی گم ہو جاتی ہے، آپ کے کنٹرول میں. کان کا یہ پردہ جب چاہے ختم ہو جاتا ہے، بہرے ہو جاتے ہیں آدمی، اندھے ہو جاتے ہیں، آواز نکلنا کب بند ہو جائے، گونگے ہو جاتے ہیں. آپ کا بھی اس کے اوپر کوئی کنٹرول؟ آپ کا اپنے جسم پر کنٹرول نہیں ہے. آپ چلے ہیں پوری دنیا کو کنٹرول کرنے کے لیے، واہ واہ. اور وہ بھی تو، یہ تو، اور جو خود کنٹرول نہیں ہوتا اس سے دنیا کو کنٹرول کرانے چلے ہیں. اپنے ہاتھوں سے بت بناتے ہیں، اپنے پتھروں کو، سورج کو، چاند کو، پیڑ کو، پودوں کو، ان کے سامنے ہاتھ جوڑتے، چلاتے، پلاتے، اردے، مردے، سردے، سب. کوئی کنٹرولر نہیں ہے اس کا، کوئی پلانر. جو پلانر ہے اس کائنات کا، جو کریچر ہے، جو سرشتی کرتا ہے، جو خالق ہے، وہ صرف کون ہے؟ اللہ ہے. اللہ لا معبود بحق الا اللہ، سچا معبود، سچا فرما، سچا عبادت کے لائق، جس کے سامنے سروں کو جھکایا جائے، جس سے مانگا جائے، جس سے سوال کیا جائے، جس سے رویا جائے، جس سے گڑگڑایا جائے، جس سے بیٹا بیٹی، یہاں تک کہ پیغمبر اسلام، اسلام کے پیغمبر، آخری پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جوتے کی نال بھی مانگنی ہے تو عرش والے سے مانگو.
اور تم تو بیٹا بیٹی جا جا کر کے نہ جانے کہاں کہاں مانگتے ہو، بے غیرتی کی حد ہے، بے شرمی کی انتہا ہے. اور تو اور یہ کلمہ پڑھنے والا، کلمے کو بدنام کرنے والا، یہ کبھی عزت پا اے کلمے کو رسوا کرنے والا کبھی عزت پا سکتا؟ تم تو اپنی تعظیم اور تقریم کا کہہ رہے ہو. مائیں کہتی ہیں جی ماں باپ کی عزت نہیں کرو گے تو دنیا میں ذلیل ہوگے. تو ماں باپ سے تو بڑھ کے کلمہ لا الہ الا اللہ ہے، ماں باپ سے بڑھ کے اللہ کا حق ہے، وکذا ربک الا تعبد الا اياه وبالوالدین احسانا، ماں باپ سے بڑھ کے اللہ کا حق ہے. اگر ماں باپ کے حق میں ڈنڈی مارے تو پوری دنیا میں کامیاب نہ ہو، اور اللہ کی ڈنڈی مارے، اللہ کے حق میں ڈنڈی مارے تو ہر جگہ کامیابی ڈھونڈتے پھرو گے؟ نہ، کبھی کامیابی نہیں مل سکتی. اللہ کا حق سب سے پہلے، اللہ کا حق پورا کرو. عزیزان ملت اسلامیہ، اسلام کا سب سے بڑا پیغام اور سب سے اولی اور آخری پیغام کیا ہے، یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. اسلام کو بدنام کیوں کیا گیا شروع سے لے کر آج تک؟ کیونکہ میں نے بتایا کہ اسلام آج الحمدللہ بڑی تیزی کے ساتھ پوری دنیا میں پھیل رہا ہے. یہ جو آج چیخ پکار اسلام کے خلاف ڈیبٹ ہو رہے ہیں، اسلام کے خلاف پمفلیٹ بازیاں ہو رہی ہیں، فیس بک، پوری میڈیا، شیڈیا، پیڈیا، جتنے بھی دلال شیطان کے ایجنٹ، چمچے، کاکروچ، چچندر، سب جو بکواس کر رہے ہیں اسلام کے خلاف، بڑے چھوٹے، جس کو دیکھو اسی بیماری میں ملوث. ٹیلی ویژن کھولو، اخبارات دیکھو، پرنٹ میڈیا دیکھو، اسلام اسلام اسلام. اللہ کی مرضی ہے، بدنام تم کرتے رہو، نو پرابلم. اسلام یہ سب یہ عبداللہ عبد الرحمن کا نہیں ہے، یہ اسلام سب کا ہے. اسلام کس کا ہے؟ ساری انسانیت کا، سارے جناتوں کا. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یہ انسانوں کا بھی ہے، یہ جناتوں کا بھی ہے. اور جیسا کہ میں نے بتایا، زمین کا ذرہ ذرہ، سمندر کا قطرہ قطرہ، دریا کی موجیں، لہریں، ہوائیں، فضائیں، گھاٹیاں، پہاڑیاں، درخت، پیڑ پودے، ارند چرند پرند، جتنے بھی ہیں جاندار بے جان، سب مسلمان ہیں. سب کون ہیں بولو؟ اللہ کے فرما بردار. اب کی مرضی سے کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ سب اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، اور یہ سارے اللہ کے دربار میں سجدہ کرتے ہیں، سب اللہ کے دربار میں جھکتے ہیں، سب اللہ ہی سے مانگتے ہیں، سب اللہ سے مانگتے ہیں. ایک دفعہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، جنہیں اللہ نے منطق الطیر عطا فرمایا تھا، ہر چرند کی، ہر پرند کی زبان کو وہ سمجھتے تھے، بارش نہیں ہو رہی تھی، قحط سالی ہوئی، اپنی پوری فوج لے کر کے صحرا میں پہنچے اللہ سے دعا کرنے کے لیے کہ اے اللہ بارش برسا دے. دعا کرنے کے لیے جا ہی رہے تھے، صحرا میں پہنچے ہی تھے کہ دیکھ آپ کے کان میں آواز آئی، آپ نے دیکھا کہ ننی منی چونٹی، چونٹی ننی منی چونٹی دونوں ٹانگوں کو اوپر اٹھا کے وہ کہہ رہی تھی، اے اللہ اگر یہ انسان گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، اور ان کی وجہ سے تو بارش نہیں نازل کر رہا، تو اے اللہ میں تو تیری ایک ادنا سی حقیر سی مخلوق ہوں، ہم بھی پیاس سے مر رہے ہیں، ہمارے اوپر تو رحم کر دے، ہم نے کون سی غلطی کی ہے، اے اللہ ہمیں سیراب کر دے، ہمیں تو اے اللہ تعالیٰ بارش نازل فرما دے. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا، لبوں پہ مسکراہٹ جھیلی، اپنی فوج سے کہا چلو چلو، آواز عرش تک پہنچ گئی ہے، ہم کیا ایک ننی منی چونٹی اللہ سے دعا کر رہی ہے. ابھی چونٹی دعا ہی کر رہی تھی کہ آسمان سے موسلا دھار بارشوں کا سلسلہ شروع. تو وہ تو اس کی بھی سنتا ہے، سمجھ میں بات آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ تو یہ سب مسلمان ہیں، یہ سب اللہ کے فرما بردار. یہ جو غیر مسلم بن کر مسلمانوں سے خدمت لے رہے ہیں نا، یہ ان کے باپ کی زمین ہے، ان کے باپ کا آسمان ہے، یہ ان کے معبودوں نے سورج چاند بنائے، کس نے بنائے؟ یہ آنکھ کس نے ادا کی؟ یہ ہاتھ کس نے؟ زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں، من عرف نفس عرف اللہ، جو خود کو جان لیتا ہے وہ اللہ کو بھی جان سکتا ہے. وفی انفسکم افلا تبصرون، تم اپنے آپ میں تو غور کرو کہ یہ پیٹ کے اندر کیا کیا دھڑکنیں، کیا کیا سانسیں اور کیا کیا چیزیں دھڑک رہی ہیں، چل رہی ہیں، کیا ہے؟ پانی پیتے ہو، دانا کھاتے ہو، چاول کھاتے ہو، روٹی کھاتے ہو، گوشت کھاتے ہو، سیب کھاتے ہو، برتن، سب کچھ کھاتے ہو، یہ سب خون کیسے بن جاتا ہے؟ اور پھر وہی خون جو انسان کے جسم میں بنتا ہے، جانور کے جسم میں بنتا ہے، وہی
گوبر سے اور پیخانوں سے ہوتا ہوا سفید شکل میں دودھ کی شکل میں نکلتا ہے اللہ اکبر. یہ کون بناتا ہے؟ یہ کس نے بنایا؟ میٹھا میٹھا کہتے ہیں گڑ کھائے گلگلے سے پرہیز. دودھ پیو خون پیو گوشت نہ کھاؤ. بڑے سیانے ہو بھی, وہ بھی تو ماساہاری ہے, وہ بھی تو ماس ہے, گوشی ہے, وہ بھی گوشت خون سے ہی بنتا ہے جناب علی. خیر یہ الگ کہانی ہے. لوگ اس طرح سے ڈپلومیسی چلتے ہیں. سب مسلمان ہیں, مسلمانوں سے کام کسی. یہ اس رب کا اللہ تبارک کا سب مسلمان چوٹی وغیرہ سب, جیسا کہ میں نے بھی آپ کو بتایا. اور وہ چوٹی بھی دیکھو کتنی عقل والی تھی کہ نبی موجود ہیں, رسول موجود ہیں, سب کچھ موجود ہیں. وہ چوٹی تو نہیں گئی حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس کی نبی ہیں رسول ہیں آپ ہمارے لیے بھی دعا کریں. حضرت سلیمان تو سمجھتے تھے نا. اللہ اکبر. یہ بھی موحد ہیں. یہ بھی کون ہیں؟ یہ صرف اللہ سے مان. اور تم مسلمانوں ہے اللہ کی قسم, حیا کو آواز دیں, غیرت کو آواز دیں. یارو کیسے بے وفا بے غیرت ہو کہ اللہ کا در چھوڑ کر غیر اللہ کی چوکھٹوں پر عرس اور میلے اور تماشے اور بھنگڑے اور انگڑے اور قوالیاں اور نعت خوانیوں کے نام پر, دین کے نام پر, یا لبیک یا حسین لبیک یار, یہ سب کرتے ہو. تمہیں شرم نہیں آتی یار؟ جاؤ چول لو بھر پانی میں ڈوب کے مر جاؤ. ایسے نہیں تم رسوا ہو. یہ جو جوتے چپل پڑ رہے نا, یہ جو ذلیل ہو اپنے ملکوں کے اندر, ایسے نہیں ذلیل. یہی ذلت کی وجہ ہے. ذلت کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ تم نے اللہ کے ساتھ غیروں کو شریک کیا ہے. اسلام کا پیغام یہی ہے. اور بالخصوص ایک تو نالائق ہے, نافرما بردار ہے, ایک تو آپ کا بھائی بہن ہے ہی نہیں. وہ اگر غلطی کر رہا ہے چھوڑو جان دو, لیکن یہاں جب تمہارا اپنا بیٹا غلطی کرتا ہے نا تو باپ کو غصہ آتا ہے, باپ تھپڑ مارتا ہے, باپ اسے سزا دیتا ہے, باپ اسے غصہ کرتا ہے, ناراض ہوتا ہے. تم کلمہ پڑھ کے کلمہ لا الہ الا اللہ کے تقاضے بھول گئے, کلمہ لا الہ الا اللہ کا معنی بھول گئے, کلمہ لا الہ الا اللہ کا مفہوم بھول گئے. لا معبود بحق الا اللہ, کوئی معبود برحق نہیں, کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی حاجت روا نہیں. تم نے یا علی مشکل کشا, یا غوث المدد, یا فلانی المدد, یا ٹھکانی المدد, یا پیر, یا فلانے, یا بابا, یا قبر, یا مزار, یا درگاہ, یا آستانے, یا پیر, یا فلانے, یا ڈھکانے, یہ کون ہے؟ انہی اسماء سمیتموہا انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بہا من سلطان. تم نے اور تمہارے باپ دداؤں نے یہ پیر بزرگ اولیاء کے نام پر, یہ آستانے, یہ خانقاہ ہیں, یہ مزار, یہ درگاہ ہیں, یہ چبوترے, یہ شد, یہ علم, یہ تازیے, یہ پگڑیاں, یہ چھڑیاں, یہ جوتیاں, چپلے تم نے بنا بنا کے تم نے پوجی ہیں. اللہ نے ان کے اوپر کوئی دلیل نازل بولو نہیں فرمائی. صرف ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش والوں کو ہی اللہ, وہی ولی اللہ, وہی بزرگ. سعودی عرب میں کوئی ولی اللہ نہیں, پورے خلیج میں کہیں ولی اللہ نہیں, کہیں کوئی درگاہ کوئی مزار یہاں پوجا جا رہا ہے. بولو ہمارے یہاں ولی اللہ پیدا ہو رہے ہیں بھیا, تھوک کے بھاو. اسلام کا پیغام یہ ہے, سب سے پہلا پیغام ہے. کیا معلوم آپ کو؟ یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. سب سے پہلا حکم سورہ بقرہ کا. سورہ بقرہ پہلی سورت, دوسری سورت اور پہلا پارہ ہے, اور اللہ کا سب سے پہلا حکم ہے پورے قرآن میں. جاؤ پورے قرآن میں سب سے پہلا آرڈر, سب سے پہلا حکم اسلام کا یہ ہے. کیا؟ کہ اے دنیا کے لوگ, وہ بھی مسلمانوں کے نام نہیں, پوری دنیا کے نام. پہلی سورت, پہلا حکم, پہلا آرڈر اللہ تبارک و تعالی کا, پہلا میسج, یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. اے دنیا کے لوگو, اے دنیا کے لوگو, عبادت کرو, پوجا کرو اپنے اس رب کی, اپنے اس پیدا کرنے والے کی جس نے تم کو بھی اور تمہارے پوروجوں کو بھی. بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہمارے باپ دادے وہی تھے. وہی نہیں تھے, باپ دادے جو بھی تھے ان سب کو پیدا کرنے والا, ان سب کو زندگی دینے والا, ان سب کو موت دینے والا, ان سب کو رزق دینے والا, زمین اور آسمان اور سورج اور چاند جو فری میں دینے والا, کون ہے؟ تمہارا رب پیدا کرنے والا پانا ہے. لعلکم تتقون,
تاکہ تم بہترین سادھارن انسان پرہیزگار اچھے آدمی بن سکو. اچھا وہ ہے جو اپنے مالک کی خدمت کرتا ہے، اچھا وہ ہے جو اپنے مالک کا وفادار ہے، اچھا وہ ہے جو اپنے آقا کا دیا ہوا کھائے اور اسی کی غلامی کرے، اسی کی بندگی کرے، اسی کا داس ہو، اسی کے ہاتھ جوڑے، اسی کے سامنے سر جھکائے، اسی کو اپنا سب کچھ مانے. اچھا وہ منش وہ انسان ہوتا ہے، وہ انسان جو اپنے مالک کا کھاتا ہے، اپنے مالک کا گاتا، اپنے مالک کا کھاتا ہے، اپنے مالک کی زمین لیتا ہے، اپنے مالک کا سب کچھ استعمال کرتا ہے، اور الٹا پھر اپنے مالک کو برا بھلا کہتا ہے، بغاوت کرتا ہے، زبانیں دراز کرتا ہے، گالیاں دیتا ہے، اس کی بھیجی ہوئی اس کے بھیجے ہوئے نیم اور پاک کے سسٹم کا پالن نہیں کرتا، اس کے چہیتوں کی عزت اور آبرو نہیں کرتا. وہ ایسا آدمی دہشت گرد ہے، آتنگ وادی ہے، برا ہے، ٹیررسٹ ہے، غدار ہے، بے وفا ہے، خبیث ہے، شیطان ہے، مردود ہے. وہ اللہ کے ہاں اس کا ٹھکانا جہنم ہے. بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ بولو. یہ ہے سب سے پہلا میسج. اللہ کا پیغام یہ ہے، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ اکیلا، اللہ الصمد، کسی کا محتاج نہیں، بے مثال ہے. صمد کہتے ہیں کہ جو کسی کا محتاج نہ ہو. هو الحی القیوم، بلکہ وہ خود زندہ ہے اور زندہ رہنے والا ہے، قائم ہے، اس کی وجہ سے ساری کائنات، وہ خود سب کا قیوم ہے. لم یلد ولم یولد، نہ کسی نے اس کو جنا ہے، نہ اس سے کوئی جنم لیا ہے. ولم یکن له کفوا احد. جتنی پوجا ہوتی ہے سب کے کوئی نہ کوئی ماں ہے، کوئی نہ کوئی باپ ہے، کوئی نہ کوئی بیوی ہے، کوئی نہ کوئی بچے ہیں، سب پیدا ہوئی ہے کہ نہیں؟ بولو. پیدا ہونے والا خالق ہو سکتا؟ بے جان آدمی سن سکتا؟ مردے سن سکتے؟ استغفر اللہ. ارے اوروں کا تو اور ہو، تمہارے ہمیں تو اپنے مسلمان بھائیوں پر افسوس ہوتا ہے. اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے. یہ ہے اللہ کا پیغام کہ مانو کہ اللہ ایک ہے، معبود برحقی ہے. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. مانگو تو اللہ، کرو تو اللہ سے سوال کرو. اور وہ کون ہے؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي. کہہ دو میرا پیغام ہے، جب مجھے لوگ پکارتے ہیں تو میں ان کی پکار کو صرف سنتا ہی نہیں بلکہ لبیک کہہ کر کے اس کی پکار کو سن کر اس کے دعاؤں کو قبول بھی کرتا ہوں. اللہ، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے جس نے انسان کو انسان بنایا. ایک ماں اور ایک باپ. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ. اے سنسار کے باسیوں، اے دنیا کے لوگوں، اپنے مالک سے ڈرو، اپنے پروردگار سے ڈرو، اسی کی پوجا کرو جس نے تم کو ایک نفس سے، ایک جان سے پیدا کیا ہے. وہ خلق من ازوجہا، اور پھر اسی کی بائیں پسلی سے، اسی جان سے اس کی بیوی کو پیدا کیا. وبس منهما رجالا كثيرا، اور انہی دونوں سے، حوا سے، ماں ابا بابا آدم اور اما حوا سے، پوری دنیا کے انسانوں کو پیدا کیا ہے. وہی ایک ماں ایک باپ. دین ایک ہے اسلام، اللہ ایک ہے. دین ایک ہے اسلام کا، ماں بھی ایک ہے اور باپ بھی، بولو، ایک. اور بہت سارے معبود تو ہم سنتے ہیں آج کے زمانے میں، ماشاءاللہ تبارک اللہ، بہت سارے بھاگنے والے یہ بھی بھاگتے ہیں کہ ان کے معبودوں کے اماں، ایک ایک اماں کے پانچ پانچ باپ تھے، ایک ایک بیٹے کے پانچ پانچ باپ تھے. ہاں جناب علی، ایک ایک اماں کے کتنے؟ بولو. ہاں ہاں، ہمارے بھارت میں ایسے بھی لوگ ہیں، ایک بیوی کے پانچ پانچ شوہر تھے کہ نہیں تھے؟ نہیں معلوم. تمہیں معلوم رکھا کرو، ذرا نالج رکھا کرو. تمہیں اسلام کے بارے میں اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ آپ کو اسلام کی نالج دے دے، غیروں کی چھوڑو. آپ تو اپنا ہی دین نہیں پڑھتے ہو، اس لیے اللہ کی قسم بہت جہالت ہے. پڑھو اپنے دین کو، اپنے قرآن کو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام یہ ہے، اللہ کا پیغام یہ ہے کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. اے دنیا کے لوگوں سنو، کوئی اونچ نہیں، کوئی نیچ نہیں، کوئی گورا نہیں، کوئی کالا نہیں، کوئی عربی نہیں، کوئی عجمی نہیں. تم سب کو ہم نے ایک ماں اور ایک باپ سے پیدا کیا ہے، اور تم میں ہم نے قبیلے اور خاندان بنائے ہیں تاکہ تم آپس میں محبت پیدا کرو. لتعارفوا، بڑا چھوٹا کوئی بھی نہیں ہے، کوئی بھی اونچ اور نیچ نہیں، کوئی بھی امیر غریب، فقیر قلات بہداد،
کالا گورا نہیں لا فضل العربی نہ العجمی ولا العجمی العربی کلکم من آدم و آدم من تراب. نبی نے وہ دیوار ڈھا دی، وہ خلیج پاڑ دی، وہ خندقیں مٹا دی جو اس زمانے میں تھی کہ یہ کالا ہے، یہ گورا ہے، یہ قریش ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلانا قبیلہ، یہ فلانا خاندان. نہ اللہ نے، اللہ کے نبی نے فرمایا کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی بڑے کو چھوٹے پر چھوٹے کو، کوئی بھی فضیلت نہیں ہے. تم سب کے سب آدم کی اولاد ہو، اور آدم مٹی سے بنائے گئے تھے، یہی مٹی ہے. پھر یہ اونچ نیچ کہاں سے آئے تمہارے اندر؟ یہ ہے اسلام کا پیغام. کوئی چھوا چھات نہیں، کوئی جات پات نہیں، کچھ بھی نہیں. یہ ہے اسلام کا پیغام. بہرحال اسلام کے ایک نہیں، ہزاروں پیغام ہیں. میں کیا کہ شراب نہ پیو، جوا نہ کھیلو، چوری نہ کرو، بدمعاشی نہ کرو، نہ حق طور پر کسی کا خون مت بہاؤ، کسی کا مال مت لوٹو، کسی کو گالی نہ دو، کسی کی غیبت نہ کرو، کسی کی چغلی. یہ تو خیر ہر دھرم بتاتا ہی رہتا ہے. مسئلہ تو وہاں پیدا ہوتا ہے جب آپ توحید کی بات کرو گے. یہ سب سے بڑا میسج ہے اسلام کا، جو پوری دنیا میں کسی دھرم کا نہیں ہے، یہ اکیلا اسلام کا میسج ہے. کیا؟ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. لا الہ الا اللہ کہہ دو، کامیاب ہو جاؤ گے. قولوا لا الہ الا اللہ تملک العرب والعجم. عرب و عجم کے مالک بننا چاہتے ہو تو لا الہ الا اللہ کا جھنڈا لہراؤ. اور لہرانے والوں نے لہرایا، عرب و عجم میں اسلام کو پھیلایا، اللہ کا فضل. یہ ہے اسلام کا میسج، یہ ہے اسلام کا پیغام. بہت زیادہ ہے، میں کہاں تک آپ کو بیان کروں؟ وقت نہیں ہمارے پاس ہے. میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام ہے، جو کچھ بیان ہوا ہے وہ آغاز باب تھا. انشاءاللہ اس کی تفصیلات بھی آئیں گی انشاءاللہ تعالی. اللہ عز و جل ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اسلام کے قوانین نظام سسٹم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری صفوں میں اتحاد عطا فرمائے، اور پوری کائنات کے لیے یہ اسلام ہے. اللہ سب کو مسلمان بنائے، سب کو فرما بردار بنائے، سب کو اپنی عبادت کرنے والا بنائے، سب کو اپنا غلام بنا لے مالک و مولا. اللہ پوری دنیا مسلمان ہو جائے، جس طرح سارے مسلمان ہیں سوائے انسان و جناتوں کے، اللہ قلیل چند لوگوں کو چھوڑ کر. اے اللہ ان سب کے دلوں میں اسلام کی محبت، اسلام کی روشنی، تیری محبت، تیری روشنی اللہ ان کے دلوں میں نازل فرما دے مولا. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعظم وجل وأتم وأعظم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تسمعون. وتواصوا بالصبر. الله.
الله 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله سمع الله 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 أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته